ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ناظرین، سورہ فاتحہ کی تفسیر ہم دیکھ رہے ہیں. اس سے پہلے سورہ فاتحہ کی ابتدائی تین آیات کی تفسیر ہم دیکھ چکے ہیں، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین. اور آج ہم اگلی آیت یعنی چوتھی آیت، ایاک نعبد و ایاک نستعین کی تفسیر دیکھیں گے. سب سے پہلے معنی دیکھ لیں. ایاک نعبد، اے اللہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، و ایاک نستعین اور تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں. یہاں پہ غور کیجئے کہ یہاں پہنچ کر اللہ سے مخاطب ہوا جا رہا ہے کہ اے اللہ، یعنی بندہ کہتا ہے کہ اے اللہ، یہ جو قاری ہے قرآن کا پڑھنے والا، وہ کہتا ہے اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں. حالانکہ اس سے پہلی آیات میں اللہ کی صفات کا ذکر ہے اور غائب کے سیگے کے ساتھ ذکر ہے. حالانکہ اس سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کا ذکر ہے، اللہ کو مخاطب کرتے ہوئے کوئی بات نہیں ہے. الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف، اصل تعریف اللہ کے لیے جو پروردگار ہے تمام جہانوں کا، الرحمن رحمت والا ہے، الرحیم رحم کرنے والا ہے، کہ مالک ہے یوم الدین روز جزا کا. دیکھیں یہاں اللہ کی صفات کا ذکر ہے لیکن اللہ کو مخاطب نہیں کیا گیا. لیکن یہاں پہنچتے ہی ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ کو مخاطب کر لیا گیا. یعنی اللہ رب العالمین کی تین صفات کے ذکر کے بعد، ایک صفت ربوبیت اور دوسری صفت رحمت اور تیسری صفت یعنی اللہ تعالیٰ کی عدالت میں اللہ تعالیٰ کے مالک ہونے کی جو صفت ہے، ان تینوں صفات کے ذکر کے بعد اللہ کو مخاطب کر کے کہا جا رہا ہے کہ ایاک نعبد، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. تو ان تین صفات کے ذکر کے بعد یہ جو مخاطب کا انداز ہے وہ اصل میں اس لیے ہے کیونکہ شروع کی جو تین صفات ہیں، اگر ان میں کوئی غور کرے اور گہرائی میں جا کر دیکھے کہ اللہ کی قدرت کیا ہے، اللہ کا کمال کیا ہے، اللہ کی صفت کیا ہے، اللہ کی طاقت کیا ہے، اللہ کی قدرت کیا ہے، تو اسے ایسا محسوس ہوگا کہ وہ اللہ رب العالمین کی ذات کو دیکھ رہا ہے. اور یہی احسان کا مقام ہے کہ آدمی اللہ رب العالمین کی عبادت اس طرح کرے کہ وہ اللہ کو دیکھ رہا ہو. صحیح بخاری اور صحیح مسلم وغیرہ کی مشہور حدیث ہے جسے حدیث جبریل کہتے ہیں، اور یہ حدیث بڑی تفصیل کے ساتھ صحیح مسلم میں آئی ہوئی ہے. حدیث کے راوی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ہے. حدیث لمبی ہے، اس میں آگے چل کر ذکر ہوتا ہے کہ جبریل علیہ السلام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھتے ہیں اور کئی سوالات کرتے ہیں. انہی میں ایک سوال ہوتا ہے مل احسان، اے اللہ کے نبی بتائیں احسان کیا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں کہ الاحسان، کہ احسان یہ ہے کہ انت عبد اللہ کا انک تراہ، کہ تم اللہ کی عبادت اس طرح کرو گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو. اور اگر یہ تصور نہ قائم کر سکو تو کم سے کم اتنا دھیان میں رکھو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے، یہ احسان ہے. تو حدیث جبریل میں احسان کی جو تعریف کہی گئی ہے، عبادت کا جو معیار بتلایا گیا ہے، وہ معیار یہاں پہ قائم ہوتا ہے جب ہم اللہ رب العالمین کی ان صفات پر غور کرتے ہیں اور اللہ رب العالمین کی صفت ربوبیت، اس کے پورے نظام ربوبیت، اسی طرح اللہ رب العالمین کی صفت رحمت اور اس کے پورے نظام رحمت پر غور کرتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کو دیکھ رہے ہیں. اور جب بندے کے اندر یہ تصور قائم ہو تو اسے اسی تصور کے ساتھ اللہ رب العالمین کی عبادت کرنی چاہیے، گویا کہ اللہ رب العالمین کو وہ دیکھ رہا ہے، اسی کو احسان کہتے ہیں. تو سورہ فاتحہ میں یہاں اللہ تعالیٰ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا جا رہا ہے ایاک نعبد، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. یعنی اس سے پہلے جو اللہ کی صفات کا تذکرہ ہوا ہے، ان صفات کی روشنی میں ایسا لگتا ہے ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں، اس لیے اب ہم اللہ کو مخاطب کر رہے ہیں کہ اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں. اس آیت میں دو چیزیں، ایک صرف اللہ کی عبادت اور ایک صرف اللہ سے مدد. ہم سب سے پہلے عبادت سے متعلق بات کرتے ہیں. آئیے پہلے یہ دیکھ لیتے ہیں کہ عبادت کا معنی مطلب کیا ہے. عبادت یعنی تعبد، اس کے اندر خضوع کا معنی پایا جاتا ہے، جھکاؤ کا، تذلل کا معنی پایا جاتا ہے. اور بعض اہل علم نے اس کی تعریف یعنی عبادت کی تعریف یہ کی ہے کہ عبادت کہتے ہیں غایت الذل بغایت الحب، یعنی کمال محبت کے ساتھ
کسی کے سامنے جھک جانا، کسی کی تابع ہو جانا، یہ عبادت کا معنی ہے۔ یعنی اللہ رب العالمین کے سامنے جھک جانا اور محبت کے ساتھ، کمال محبت کے ساتھ، یہی عبادت ہے۔ یعنی کہ صرف دہشت سے، خوف سے، محبت سے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ محبت ہونی چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ سے کمال محبت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہونی چاہیے، اللہ کے سامنے جھکنا چاہیے۔ اور عبادت کی دوسری اصطلاحی اور مفصل تعریف یہ کی جاتی ہے کہ کل ما یحبہ اللہ یرضاہ من الاقوال والاعمال الباطنہ والظاہرہ، کہ ہر وہ قول یا ہر وہ عمل، چاہے وہ ظاہر ہو یا باطن ہو، جسے اللہ تعالیٰ پسند کرے اس کو بجا لانا، یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے۔ تو یہ عبادت کا معنی مفہوم ہو گیا۔ اب آئیے بات کرتے ہیں کہ عبادت کی اہمیت کیا ہے۔ تو دیکھیے، عبادت کی اہمیت میں سب سے پہلی بات تو یہی کہی جا سکتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے اسی مقصد کی خاطر انسانوں کی تخلیق فرمائی ہے۔ اللہ نے قرآن میں کہا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، میں نے انسانوں اور جناتوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو صرف اللہ کی عبادت، یہی وہ مقصد ہے جس کی خاطر اللہ رب العالمین نے انسانوں کو پیدا کیا ہے۔ عبادت کی اہمیت میں دوسری چیز یہ کہ اللہ رب العالمین نے اس دنیا میں انبیاء اور رسول کا جو سلسلہ شروع کیا ہے، اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ لوگ صرف الہ واحد کی، صرف ایک اللہ کی عبادت کریں۔ کسی بھی دور میں جب لوگ راہ حق سے بھٹک گئے، تو اللہ رب العالمین برابر رسولوں کو بھیجتا رہا جو ان کو اللہ کی دعوت کی طرف بلاتے رہے، شرک سے روکتے رہے، اور آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری دنیا کے لیے مبعوث فرمایا، اور ان پر جو کتاب نازل کی اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی کہ قیامت تک یہ کتاب محفوظ رہے گی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اسی مشن کے تحت بھیجا گیا کہ لوگوں کو اللہ کی عبادت کی طرف بلائیں۔ تو یہ عبادت کی اہمیت ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس کی خاطر، یعنی صرف اپنی عبادت کی خاطر، انبیاء اور رسول کا سلسلہ جاری فرمایا، اور آج نبوت کا سلسلہ ختم ہے، اور اہل علم کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ پوری دنیا میں جا کے لوگوں کو اللہ کی طرف بلائیں اور شرک سے روکیں۔ آج اگر انسانیت کی سب سے بڑی کوئی خدمت ہو سکتی ہے، تو یہی ہے کہ انہیں توحید کی طرف بلایا جائے اور شرک سے روکا جائے۔ اس سے بڑی انسانیت کی کوئی خدمت نہیں ہو سکتی ہے۔ آج بہت ساری تنظیمیں قائم ہیں، خود مسلمانوں کی بہت ساری جماعتیں ہیں، بہت ساری تحریکیں ہیں، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ان تحریکوں میں، ان تنظیموں میں بہت کم لوگ ایسے ہیں جن کا اولین مقصد یہ ہو کہ ہم لوگوں کو شرک سے روکیں گے اور اللہ رب العالمین کی عبادت کی طرف بلائیں گے۔ تو یہ انبیاء کا مشن تھا۔ اللہ رب العالمین نے باقاعدہ اس مشن کے تحت اور اس مقصد کے تحت انبیاء اور رسول کو اس دنیا میں بھیجا، اور جتنے بھی رسول آئے، اللہ رب العالمین نے قرآن میں جہاں جہاں ان انبیاء اور رسول کا تذکرہ کیا ہے، اور اپنی قوم سے انہوں نے کس طرح سے خطاب کیا، وہ جو الفاظ نقل کیے، سب میں مشترک بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنی قوم سے سب سے پہلے یہی کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں، میں تمہیں صرف ایک اللہ کی عبادت کی طرف بلاتا ہوں۔ تو یہ عبادت کی اہمیت ہے کہ اللہ رب العالمین نے رسولوں کو اس کی خاطر بھیجا۔ عبادت کی اہمیت میں چوتھی بات یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ عبادت سے کوئی مستثنی نہیں ہے۔ انبیاء اور رسول جو انسانوں میں سب سے بڑا درجہ رکھتے ہیں، وہ بھی عبادت کے مکلف ہیں، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو امام الانبیاء ہیں، ان سے اللہ رب العالمین نے تاکید کر کے حکم دیا کہ واعبد ربک حتی یاتیک الیقین، کہ جب تک موت نہ آئے اللہ کی عبادت کرتے رہو۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی زیادہ عبادت کرتے تھے، اتنی زیادہ عبادت کرتے تھے کہ آپ کے پاؤں میں ورم آ جاتا تھا، آپ کے پاؤں سوج جاتے تھے۔ آپ سے کہا گیا کہ آپ اتنی عبادت کیوں کرتے ہیں، اللہ رب العالمین نے تو آپ کے اگلے اور پچھلے گناہ کو بخش دیا، پھر آپ اتنی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ تو یہ بھی عبادت کی اہمیت ہے کہ انبیاء اور رسول بھی عبادت کیا کرتے تھے، اور عام لوگوں سے سب سے زیادہ وہ اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے۔ اور چوتھی چیز عبادت کی اہمیت میں یہ بات بھی ہے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اپنے بندوں کے جس عمل کا سب سے پہلے ذکر کیا، جس اچھے عمل کا سب سے پہلے ذکر کیا، وہ عبادت ہے۔ ایاک نعبد، صرف اللہ رب العالمین کی عبادت۔ اور یہ چیز سورہ فاتحہ میں اس آیت میں ہے، ایاک نعبد، ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں۔ یہ بندے کا پہلا عمل ہے جو قرآن میں سب سے پہلے ذکر ہو رہا ہے۔ اس کے بعد ہم سورہ فاتحہ شروع کریں گے تو وہاں دیکھیں گے اللہ رب العالمین نے سب سے پہلا حکم جو دیا ہے پوری انسانیت کو، وہ اپنی عبادت کا ہے۔ یا ایہا الناس اعبدوا ربکم،
یہ قرآن میں سب سے پہلا حکم ہے جو اللہ کی عبادت کے لیے ہے، صرف اللہ رب العالمین کی عبادت کے لیے۔ تو یہ چند باتیں اور اس کے ساتھ اور بھی کئی باتیں ہیں جو اللہ رب العالمین کی عبادت کی اہمیت کو بتلاتی ہیں۔ اب آئیے عبادت کی کچھ قسمیں دیکھ لیتے ہیں۔ تو دیکھیے، کئی قسم کی عبادتیں ہو سکتی ہیں۔ مثلا کچھ عبادتیں ایسی ہو سکتی ہیں جن کو بجا لانا واجب ہے، فرض ہے، لازم ہے، جیسے پانچ وقت کی نماز، زکوٰۃ، استطاعت رکھنے کے بعد حج، رمضان کے روزے۔ یہ ایسی عبادتیں ہیں جو فرض ہیں۔ تو یہ عبادت کی ایک قسم ہے، فرض عبادتیں، جن کا بجا لانا، کرنا یہ ضروری ہے۔ ایسے عبادت کی ایک قسم یہ بھی ہو سکتی ہے کہ وہ چیزیں جن سے اللہ نے منع کیا ہے، جن سے دور رہنے کا حکم دیا ہے، ان سے دور رہا جائے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے سود کھانے سے روکا ہے، زنا سے روکا ہے، چوری سے روکا ہے۔ تو اگر آدمی اللہ تعالیٰ کے ان احکام کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ نے جو یہ منع کیا ہے اللہ کی طرف سے ممانعت کی وجہ سے، چوری سے دوری اختیاری کرتا ہے، زنا سے دوری اختیاری کرتا ہے، سود سے دوری اختیار کرتا ہے، تو یہ بھی ایک طرح کی عبادت ہے۔ ایسے ہی اللہ رب العالمین جس چیز کو پسند کرتا ہے اس کو بجا لانا، یہ بھی عبادت ہے۔ جیسے صدقہ کرنا، احسان کرنا، راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا، یہ مستحبات ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو پسند کرتا ہے۔ تو ان کو بجا لانا اس لیے کہ شریعت میں یہ پسندیدہ ہے، یہ بھی ایک طرح کی عبادت ہے۔ اسی طرح شریعت میں جس چیز کو ترک کر دینا پسند کیا گیا ہے، یعنی گرچہ وہ حرام نہ ہو لیکن شریعت نے یہ پسند کیا ہے کہ اس کو چھوڑ دینا چاہیے، تو ان چیزوں کو چھوڑ دینا یہ بھی عبادت کی ایک قسم ہے، ان سے دور رہنا یہ بھی ایک طرح کی عبادت ہے۔ اسی طرح عبادت کی ایک شکل یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے جن نعمتوں کو ہمارے لیے جائز قرار دیا ہے ان نعمتوں کا استعمال کیا جائے۔ جیسے جو کھانا ہمارے لیے جائز ہے اس کو کھایا جائے، جو پینا ہمارے لیے جائز ہے پیا جائے، سونا جائز ہے تو سویا جائے۔ تو یہ تمام کام جو جائز ہیں ان کو اگر کیا جائے تو یہ بھی ایک طرح کی عبادت ہے کہ اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھایا جا رہا ہے۔ حتیٰ کہ اللہ رب العالمین نے اگر کسی کو مال کی نعمت سے نوازا ہے تو وہ اگر مال سے استفادہ کرتا ہے اور یہ سوچتا ہے کہ اللہ کی اس نعمت کا میں استعمال کروں، یا اللہ کی دی ہوئی نعمت ہے، اللہ کی اس نعمت کا اثر میرے اوپر ظاہر ہو، اللہ تعالیٰ اس کو پسند کرتا ہے، اس جذبے سے اگر وہ مال سے استفادہ کرتا ہے تو یہ بھی ایک طرح کی عبادت ہو جائے گی۔ چنانچہ سنن نبی داؤد کی روایت ہے کہ ابو الاحوص کے والد رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس معمولی کپڑے میں آئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کا مال، کیا تمہارے پاس مال ہے؟ قال نعم، کہاں، اللہ تعالیٰ نے مجھے مال سے نوازا ہے۔ کہا، من ای المال، کس طرح کا مال تمہارے پاس ہے؟ قال قد آتانی اللہ من الابل والغنم والخیل والرقیق، کہ اللہ تعالیٰ نے بہت ساری چیزیں ہمیں دی ہیں، اونٹ دیا ہے، بکریاں ہیں، گھوڑے ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ قال فإذا آتاک اللہ مالا فلیرى اثر نعمۃ اللہ علیک وکرامتی، کہا جب اللہ تعالیٰ نے تمہیں مال کی نعمت دی ہے تو اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کو اپنے اوپر ظاہر کرو۔ اور ایک دوسری روایت ہے سنن ترمذی کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اللہ یحب ان یرى اثر نعمتہ علی عبدہ، کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے پر اپنی نعمت کے آثار دیکھنا چاہتا ہے۔ تو اس جذبے کے تحت اگر کوئی شخص اپنا مال ہی استعمال کرتا ہے، اپنے جسم پر اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کو ظاہر کرتا ہے، تو یہ بھی ایک طرح سے عبادت ہے۔ تو عبادت کی بہت ساری شکلیں ہو سکتی ہیں، کچھ حقیقی عبادتیں ہو سکتی ہیں، کچھ حکمی عبادتیں ہو سکتی ہیں، یہ ساری چیزیں عبادت کے اندر آ جائیں گی۔ اور عبادت کے پہلو سے ان میں سے کوئی بھی چیز انجام دی جائے تو صرف اللہ رب العالمین کے لیے، صرف اللہ کی عبادت ہونی چاہیے، ایاک نعبد، اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں ہونی چاہیے۔ آگے بڑھتے ہیں، اب آئیے دیکھ لیتے ہیں کہ عبادت کے صحیح ہونے کے لیے کیا شرائط ہیں۔ تو عبادت کے صحیح ہونے کے لیے دو بنیادی شرط ہے۔ پہلی شرط ہے اخلاص، اخلاص ہونا چاہیے، یعنی صرف اللہ رب العالمین کے لیے عبادت ہونی چاہیے، یہی چیز کہا گیا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، اب یہ دیکھ لیتے ہیں کہ عبادت کے تقاضے کیا ہیں۔ اگر کوئی آدمی عبادت گزار ہے تو اس کی عبادت کا تقاضا کیا ہے، وہ کس طرح سے زندگی گزارے۔ تو دیکھیے، عبادت کا تقاضا یہ ہے کہ بندہ جو عبادت گزار ہے وہ اپنی پوری مرضی اللہ کو سونپ دے، یعنی اگر وہ اپنے آپ کو اللہ کا عابد کہتا ہے تو پوری مرضی اللہ تعالیٰ کو سونپ دے، یعنی کوئی بھی چیز کا مالک ہے تو سمجھے اصل ملکیت اللہ تعالیٰ کی ہے، اور کسی بھی چیز میں تصرف کرنا چاہتا ہے
تو اللہ کے حکم کے مطابق تصرف کرے. یا یہ کہہ لیجئے کہ دنیا میں کوئی بھی قدم اٹھانا چاہتا ہے تو اللہ کے حکم کے مطابق وہ قدم اٹھائے. یہ عبادت کا تقاضا ہے. آگے بڑھتے ہیں, اب یہ دیکھ لیتے ہیں کہ عبادت کی شرطیں کیا ہیں. تو عبادت کی دو شرطیں, ایک ہے اخلاص اور دوسرا اتباع رسول. اخلاص صرف اللہ کے لیے, جیسا کہ کہا گیا ایاک نعبد, اور اتباع رسول یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق. ان دو شرطوں کے ساتھ کوئی عبادت ہوگی تو صحیح ہوگی, ورنہ وہ عبادت ریجیکٹڈ ہو جائے گی, برباد ہو جائے گی, اس کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا. آگے بڑھتے ہیں, اس آیت کا اگلا ٹکڑا ہے وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ, اے اللہ ہم تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں, اس آیت کا اگلا ٹکڑا ہے وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ, اے اللہ ہم تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں. مدد طلب کرنا یہ بھی ایک طرح کی عبادت ہی ہے, ایاک نعبد میں یہ بھی آ جاتا ہے, لیکن اس کو الگ سے ذکر اس لیے کیا کیونکہ عبادت کی جو یہ قسم ہے مدد طلب کرنا, اس قسم میں بندے بہت زیادہ شرک میں ملوث ہوتے ہیں. شیطان بہت زیادہ وار کرتا ہے اس ٹائپ کی عبادت میں جب بندوں کو مدد چاہیے ہوتی ہے. کوئی بندہ بیمار ہے, کوئی مالی اعتبار سے پریشان ہے, کسی کو کوئی تکلیف ہے, تو اسے مدد کی ضرورت ہوتی ہے. تو جب ایسے حالات کا آدمی شکار ہوتا ہے تو یہاں پہ شیطان کے لیے اس کو بہکانا بڑا آسان ہو جاتا ہے کیونکہ اسے مدد کی ضرورت ہوتی ہے. وہ کسی کے سامنے بھی ہاتھ پھیلا دے گا, وہ کسی کے سامنے بھی اپنا سر جھکا دے گا. اس لیے اس کو الگ سے ذکر کیا گیا وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ, کہ ہم صرف تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں. استعانت ایک طرح کی عبادت ہے. یہ عبادت کس طرح ہونی چاہیے اس بارے میں کچھ تفصیل شروع میں آ چکی ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کی تشریح کے وقت, اس لیے ہم یہاں زیادہ تفصیل نہیں کریں گے. یہاں بطور خلاصہ آپ کے سامنے ہم یہ ذکر کر دیتے ہیں کہ استعانت کو ہم دو قسموں میں بانٹ سکتے ہیں. ایک استعانت جو صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہے, اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی سے مدد طلب نہیں کر سکتے ہیں, اور استعانت کی دوسری قسم یہ ہے کہ ہم بندوں سے مدد طلب کر سکتے ہیں, لیکن بندوں سے مدد طلب کرنے کے لیے اس کے کئی شرائط ہیں. پہلی شرط یہ ہے کہ بندہ زندہ ہو, دوسری شرط یہ ہے کہ وہ قادر ہو, تیسری شرط یہ ہے کہ وہ حاضر ہو, چوتھی شرط یہ ہے کہ وہ جو مدد کر رہا ہے وہ اسباب کے تحت کر رہا ہو, اور پانچویں شرط یہ ہے کہ ہمارا یہ عقیدہ ہوئے کہ جو کچھ کر رہا ہے اللہ کی مرضی سے کر رہا ہے, یعنی تاثیر اللہ تعالیٰ ہی پیدا کر رہا ہے. تو ان تمام شرطوں کے ساتھ اگر کسی انسان سے ہم مدد طلب کر رہے ہیں جس پر وہ قدرت رکھتا ہے, وہ زندہ ہے, حاضر ہے, تو ہم اس سے مدد لے سکتے ہیں. لیکن اگر یہ شرطیں نہیں پائی گئیں اور ہم انسان سے مدد طلب کریں گے تو پھر وہ شرک ہو جائے گا, کیونکہ اس کے ساتھ ہم وہ تصور قائم کر لیتے ہیں جو اللہ کے ساتھ ہونا چاہیے. یعنی جو عقیدہ ہمارا اللہ کے ساتھ ہونا چاہیے وہ اس کے ساتھ ہونے لگتا ہے. مثلاً یہ کہ اصل رازق خالق اللہ تعالیٰ ہی ہے, اور جب ہم یہ مان لیتے ہیں کہ اس کے اندر قدرت نہیں ہے, کچھ بھی نہیں, پھر بھی یہی روزی دینے والا ہے, تو اللہ کی جو صفت ہے وہ صفت ہم اس کو دے رہے ہوتے ہیں, اس لیے یہ شرک ہو جائے گا. تو خلاصہ یہ کہ استعانت کی دو قسمیں ہیں, ایک استعانت جو صرف اللہ تعالیٰ سے کر سکتے ہیں اور یہی عبادت ہے. عبادت یہی ہے کہ جہاں کوئی آپ کی مدد نہیں کر سکے, جس معاملے میں پوری دنیا کے لوگ لاچار ہوں, وہاں پہ اللہ تعالیٰ کو پکارنا, اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنا, یہ عبادت ہے, یہ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے خاص ہے. اور بندوں سے بھی مدد طلب کر سکتے ہیں لیکن وہ عبادت نہیں ہے, اور اس کے کچھ شرائط ہیں. اگر وہ شرائط ختم ہوئے تو وہ بھی عبادت کے زمرے میں آ جائے گا, اور عبادت کے زمرے میں آتے ہی وہ شرک ہو جائے گا. تو یہ استعانت سے متعلق کچھ وضاحتیں آپ کے سامنے رکھیں گی. خلاصہ یہ کہ اللہ رب العالمین نے اس آیت میں ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین, کہ ہم یہ کہیں کہ ہم صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں اور صرف اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرتے ہیں. اسی پر بات ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ سورہ فاتحہ کی تفسیر کا سلسلہ جاری رہے گا. انشاءاللہ آگے ہم اگلی آیت کی تفسیر دیکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ, اس سیریز کو بنانے میں خالد العمیری اور ان کی فیملی نے پورا تعاون کیا ہے. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.